ان شاء الله آپ کے لیے دعا کریں گے وہاں سے خاص طور سے تھینک یو سو مچ تھینک یو تھینک یو تھینک یو تھینک یو وترفعنا بها عندك اعلى الدرجات وتبلغنا بها افضل الغايات من جميع الخيرات في الحياه وبعد الممات انك على كل شيء قدير امین یا بارک اللہ پروردگار تیرے حضور میں دس پردار ہو کر دعا مانگ رہا ہوں پروردگار یا اللہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم تیرے گھر کی زیارت کے لیے ہندوستان کی سرزمین سے حیدرآباد کی سرزمین پاک سرزمین سے بولا تیرے گھر کی زیارت کے لیے پروردگار یا اللہ تیرے گھر کی زیارت کو قبول فرما یا اللہ ان کے یہاں کے سفر سے ہر سانس کو عبادت میں بدل دے ہر سانس کو عبادت میں بدل دے ان کا عمرہ قبول فرما پروردگار میں جس یا اللہ یہ جس مقام پہ لانا یا اللہ وہاں کی برکتوں سے مالا مال کر دے ان کی دنیاوی اور دینی حاجات کو مکمل فرما دینی دنیاوی یا اللہ تمام نیک تمناؤں کو پوری فرما یا اللہ دینی و دنیاوی تمام یا اللہ مقصد کو کامیاب فرما دینی دنیا میں درجہ سے بلند فرما یا اللہ آپ کا آل اور رد کا کو نسکون نصیب فرما یا اللہ تمام میرے تمام دعاؤں کو آپ کے حق میں قبول فرما جو خصوصی میری دعائیں مولا جس گھر میں جس زمین پر میں ٹھہر کے دعا کر رہا ہوں یا اللہ یہ گھر یہ زمین یا اللہ تیرے بندے فیروز خان کا مکان ہے یا اللہ فیروز خان کی یا اللہ سے دنیا کے تمام لوگ یا اللہ اس سے اپنے ہاتھ کو یا اللہ دشمنی کی طرف موڑے ہیں یا اللہ ان تمام لوگوں کو ان کی طرف مائل فرما ان کا دوست بنا ان کا ہموار بنا ان کے سیاسی قدم کو مضبوط بنا سیاسی ہاتھوں کو مضبوط بنا یا پروردگار سیاسی مقصد میں یا اللہ یہ لوگ جو فکر مند فکر مند یا اللہ ان کے مقصد کو پورا فرما یا اللہ بالخصوص پروردگار تلنگانہ کی یا اللہ کیبنٹ کے اندر مولا تلنگانہ کی ان کو اعلیٰ سے اعلیٰ مقام عطا فرما یا اللہ جو لوگ ان کے ساتھ میں یا اللہ جو لوگ ان کو یا اللہ تانا ٹکنی کرتے ہیں پروردگار ان کو یا اللہ ان کے ہاتھوں میں انگلیاں دب ان کی منہ انگلیاں دباتے ہیں ان کو کامیاب فرما دے یا اللہ ایسی کامیابی نصیب فرما کہ دنیا دیکھ کر رش کرے پروردگار دعا کر نبی صلی اللہ علیہ وسلم قبول فرما اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد وعلی آل سیدنا مولانا محمد وبارک وسلم